الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفرته اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم شريعته نعمتك خزينة گنجینہ رحمت ہے آقا ہادی ہے تمام امت کے اور راہنما ہے شریعت کے اللہ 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 سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشارے پیڑ چلے اعجاز سے پتھر اور چاند ہوا ہے دو ٹکڑے انگوشت کے ایک اشارے سے اللہ اللہ